بسم الله الرحمن الرحيم إنا ميلاد مهنا محفل مهنا ميلاد سرکار محمد آیو آ صلوات پڑھو سب سید تے سرکار محمد آیو آ ہن محفل میں میلاد میں لج پال مدینے جو سائیں اج رات ہتے مہمان تھیو دل واریوں وکھڑیوں کھولے گر دل واریوں وکھڑیوں کھولے گر دیدار محمد آیو آئن محفل میں میلاد میں دنیا تھی روشن آہے سجی ہر مومن کو آج جھومے پیو ہر کہیں جی زبان تے آہے صدا ہر کہیں جی زباتے آہے صدا سردار محمد آیو آئن محفل میں میلاد میں میلاد جی محفل میں اے رضا پڑھی نعت خوشی ایسا جو بے شک ہر مومن ای مولائی جو ہر مومن ای مولائی جو سالار محمد آیو آئن محفل میں بر محمد وآل محمد صلوات